अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि एक बड़ा ऐलान, बल्कि यूँ कहना चाहिए था जिसका इंतज़ार, वो ऐलान हो गया। तो ये सूरत हाल बनी है जी। फाइनली लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया है सुहेल आफरीदी साहब ने पेशावर जलसे में। इसके अलावा एक बहुत बड़ा जलसा करने में कामयाब हुई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और वो भी याद रखिए विदाउट इमरान खान। इस जलसे के ऊपर फिर जो दीगर शहरों में एहतजाज हुए उसके ऊपर डिटेल्स मैं आपको बताऊंगी, और उसके साथ साथ जो इसके ऊपर रिएक्शन आ रहा है उसकी भी बात करेंगे। 27 सितंबर की डेट ही क्यों दी गई, इसके ऊपर भी गुफ्तगू होगी। और साथ ही साथ मोहसिन नकवी साहब ने एक क्लैरिफिकेशन दी है, वो भी ज़ेर बहस रहेगी। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो जनाब, फाइनली एक बड़ा जलसा इमरान खान साहब की कैद को 3 साल मुकम्मल होने पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से रखा गया। मेन इवेंट जो था वो पेशावर था, और इस पेशावर के जलसे में काफ़ी बड़ी तादाद में लोग शरीक हुए हैं। काफ़ी मैसिव जलसा था ये। इमरान खान के बग़ैर इतना बड़ा जलसा करना आसान बात नहीं है, ये याद रखिए। ये बात दुरुस्त है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इससे बहुत बड़े जलसे किए होंगे, लेकिन वो तमाम जलसे इमरान खान के साथ किए हैं। तो इमरान खान के बग़ैर बड़े जलसे करना ये वाकई मायने रखता है, और ये फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ही खासा है जो अपने मेन लीडर के बावजूद भी, यानी उसके अलावा भी इतने बड़े जलसे कर सकते। वरना इस वक्त तो सूरत हाल ये है कि जो पार्टीज़ मौजूद हैं इक़्तिदार में, वो सब मिलकर भी इतना बड़ा जलसा नहीं कर सकती जितना सुहेल आफरीदी ने जलसा किया है, और बल्कि इससे आधा भी नहीं कर सकती। क्योंकि मैं ये समझती हूँ कि अभी भी जलसे में जितने लोग आए हैं उस हिसाब से जगह फिर भी कम थी। इससे ज़्यादा बड़ी जगह पे इंतज़ाम होना चाहिए था, क्योंकि जितने लोग जलसा गाह में मौजूद थे उससे ज़्यादा मुझे तो लग रहा है कि जलसा गाह के बाहर मौजूद थे। मोटरवे पर लंबी कतार लगी हुई थी गाड़ियों की। इसके अलावा भी पैदल लोग मौजूद थे सड़क के दोनों अतराफ में, और फिर पंडाल तो खचाखच भरा ही हुआ था। तो मेरे ख्याल से और बड़ी जगह होनी चाहिए थी, लेकिन स्टिल जो एक पावर शो करना था वो उन्होंने किया है, और इसमें तमाम क्रेडिट जाता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तंजीमों को भी, MPs को, और जो ज़लई और ओहदेदारान हैं उनके शहरों के, जिन्होंने भरपूर तरीके से एहतजाजी तहरीक को चार्ज कर दिया है। और इसमें उन्होंने अपने वर्कर्स को मोबिलाइज भी किया जलसे के लिए भी, क्योंकि वर्कर, याद रखिए कि वर्कर जो था वो नाराज़ था और डिसअपॉइंट भी था। तो ऐसी सूरत में दोबारा से वर्कर्स को खींच के किसी मकाम पर लेके आना, इकट्ठा करना, ये एक चैलेंज होता है। और ज़ाहिरी सी बात है उसमें वसाइल भी चाहिए होते हैं। ज़ाहिरी सी बात है आपके लिए एक पूरा, जब आपसे वर्कर नाराज़ है कि जी आप कुछ कर नहीं रहे वो, तो आप फिर उनको जब लेके आते हैं जलसा गाह तक, तो फिर आपको उन्हें पूरा एक लाहेअमल भी देना पड़ता है। क्योंकि आज के जलसे में तो कारकुनों ने बैनर्स ये उठा रखे थे कि जनाब हमें सिर्फ तकरीरें नहीं चाहिए, आज हमें लाहेअमल चाहिए। तो ये बात तो तय थी कि आज कोई ना कोई बड़ी अनाउंसमेंट होगी। तो एक बहुत अच्छा प्रोटेस्ट जो है PTI की तरफ से ये था। चार्ज्ड क्राउड था, और इमरान खान साहब के मुख्तलिफ वीडियोस, पैगामात और उनके पसंदीदा तराने, वो माहौल बना के रखा हुआ था जलसा गाह का। लोग बड़े इमोशनल थे जो उनको देख रहे थे स्क्रीन के ऊपर। तो सलमान अकरम राजा साहब चूँकि लाहौर में मौजूद थे आज, तो वो इस जलसे में स्टेज पर मौजूद नज़र नहीं आए। लेकिन यस, बाकी आपको नज़र आया कि बैरिस्टर गौहर थे सुहेल आफरीदी साहब के साथ, और साथ साथ जुनैद अकबर साहब थे। बाकी ज़ाहिर है जो इनके सूबाई वज़रा हैं और जो बाकी ISF के भी ओहदेदारान हैं वो भी दिखाई दे रहे थे। तो काफ़ी इस लिहाज से कोशिश थी कि मैक्सिमम यूनिटी जो है वो उसका पैगाम जाए, और वो काफ़ी हद तक गया। ज़ाहिर है फिर भी मैं ये तो नहीं कहूँगी कि 100% जो थे वो लोग सब राज़ी हैं, लेकिन जनरली एक अच्छा उन्होंने मैसेज तो दिया है एक बड़ा जलसा करके। तो अब अगर सुहेल आफरीदी साहब की स्पीच की तरफ आएँ, तो सुहेल आफरीदी साहब ने एक बड़ी अनाउंसमेंट की है। वैसे तो सुहेल आफरीदी साहब से पहले जुनैद अकबर भी जब आए तो कारकुनान ने डी चौक के नारे लगाने शुरू कर दिए। मतलब लोग तकरीर सुनने के में इंटरेस्टेड नहीं थे, वो बस वो ऐलान लेना चाहते थे कि भाई आप लॉन्ग मार्च का ऐलान करें। तो उस पर जुनैद अकबर ने उन्हें कहा भी कि हम आपको आज कुछ दे के जाएंगे जो आप सुनना चाहते हैं, हम बता के जाएंगे, लेकिन थोड़ा सा सब्र करें। और फिर उन्होंने इस बात पे भी कारकुनान को कन्विंस किया कि जब हम ऐलान अब करेंगे तो फिर आपने पहुंचना भी है, ये नहीं कि सिर्फ ऐलान लेना है। दूसरी तरफ जब बैरिस्टर गौहर आए तो अनलाइकली बैरिस्टर गौहर भी आज बड़े जारहाना मूड में नज़र आ रहे थे, और उन्होंने ये बात की कि हमने हर कोशिश करके देख ली, हर मफामत करके देख ली,
हम अदालतों में भी गए, हमने जितनी कोशिशें हो सकती थी कि हम बात अपनी कोई मनवा सकें, हमने हर तरह की कोशिश की है, लेकिन अब हमें आपने किसी काबिल नहीं छोड़ा कि सिवाय इसके कि हमें अब सड़कों पर आना पड़ेगा। और फिर अपनी तकरीर में बैरिस्टर गौर ने ये ऐलान किया कि ये आखिरी जलसा है। मतलब उन्होंने ये बता दिया कारकुनान को कि ये मत समझें कि हम कोई जलसा खेलने लगे हैं, ये आखिरी जलसा है, अब हम आगे बड़े ऐलान की तैयारी करेंगे। और फिर जब सुहेल आफरीदी आए तो उनके आते भी कारकुनान ने फ़ौरन डी चौक के नारे लगाने शुरू कर दिए। और फिर सुहेल आफरीदी ने जो अपनी तकरीर की उसमें उन्होंने इमरान खान साहब की जो मसाइब हैं उनका जिक्र किया, उनकी कुर्बानियों का जिक्र किया, उनके दौर की भी बात की कि उस वक्त हालात क्या थे और आज हालात क्या हैं। उन्होंने ये भी बताया कि अब तो ख़ुद इस सिस्टम के जो लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि सिस्टम कोलैप्स कर गया, तो फिर इसका मुतबादिल क्या है, क्या पर्ची लेके आएंगे आप, किसी बंदे को पर्ची पे बिठाएंगे, क्या करेंगे। तो उन्होंने कहा कि आपको तो कॉकरोच कहा जाता है लेकिन हम आपको इकबाल के शाहीन कहेंगे। बड़े एग्रेसिव मोड में थे आज सुहेल आफरीदी और बहुत जोशीले नज़र आ रहे थे। और उन्होंने खूब तनकीद भी की इस्टेब्लिशमेंट पर भी कि आपके बंद कमरों के फ़ैसलों की वजह से सूबे के अमन व अमान का ये हाल हो चुका है और मुल्क का ओवरऑल ये हाल हो चुका है। और इन तमाम चीज़ों के बाद उन्होंने इमरान खान साहब की जो हुकूमत गिराई गई उसकी साजिश का जिक्र किया। और फिर उसके बाद इवेंचुअली उन्होंने ऐलान किया कि इमरान खान साहब की कुर्बानियों का भी जिक्र किया, उनकी बेगम और उनके भांजे और बाकी जो असीरान हैं उनके कैद जो हैं उनके ऊपर भी बात की। और फिर आखिर में उन्होंने ऐलान किया कि 27 सितंबर 2026 को हम इस्लामाबाद का रुख करेंगे। तो ये जो पहले एक कन्फ्यूजन थी कि अडयाला जाना है या डी चौक जाना है, तो अभी एग्जैक्टली ये तो नहीं कहा जा सकता कि इस्लामाबाद में डी चौक ही जाना हो, लेकिन यस ये ज़रूर उन्होंने कंफर्म कर दिया है कि इस्लामाबाद जाएंगे। और जो उन्होंने डेट दी है वो 27 सितंबर की दी है। अब ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है कि आखिर उन्होंने 27 सितंबर की डेट ही क्यों दी है, क्योंकि उन्होंने कहा कि कुछ होने जाएगा 27 सितंबर को। तो अब ये क्या होने वाला है जिसके तरफ इशारा कर रहे थे सुहेल आफरीदी। तो एक तो ये बात है, याद रखिए कि मेरे नज़दीक जो ये डेट है 27 दिसंबर, ये बहुत अर्ली डेट तो नहीं है ज़ाहिर है, लेकिन ये बहुत दूर भी नहीं है कि कोई बहुत अक्टूबर नवंबर की डेट भी नहीं है। तो उन्होंने ये एक तकरीबन आप कह सकते हैं कि 50 दिन का टाइम बीच में रखा है तैयारी के लिए। और इसके ऊपर जो रद्द-ए-अमल आ रहा था वो मिला जुला रद्द-ए-अमल आ रहा था। कुछ इस पे जो कारकुन थे वो खुश थे कि ठीक है ऐलान लॉन्ग मार्च का हो गया, इस्लामाबाद के लिए हो गया, हम इस बात पे मुतमईन हैं। लेकिन कुछ जो कारकुन ज़्यादा पैशनेट हैं वही समझते थे कि बिल्कुल बस 1-2 हफ्तों के अंदर ही लॉन्ग मार्च होना चाहिए और बहुत लंबी डेट नहीं मिलनी चाहिए। तो उनका ख्याल था कि ये बहुत दूर की तारीख़ है। जो मेरा इसके ऊपर अपना अंदाज़ा है कि इस पे जो मिला जुला रुझान है उसमें अगर अलीमा खान साहिबा और फैमिली की तरफ से इसको सपोर्ट मिल जाती है और वो कहते हैं कि जी ठीक है इस ऐलान के ऊपर सब मुत्तहिद हो जाएं, तो फिर तो इसका बड़ा फ़ायदा होगा पार्टी क़यादत को भी, सुहेल आफरीदी को भी। लेकिन अगर वो इस पे अदम इत्मीनान का इजहार करेंगी तो फिर उसके बाद जो आपकी सोशल मीडिया है और जो आपके दीगर कारकुनान हैं वो भी शायद इसके ऊपर ज़्यादा खुल के तनकीद शुरू कर दें। सवाल ये है कि 27 सितंबर तक की डेट क्यों दी गई है, यानी 5 अगस्त को ये डेट दी गई है, तो तकरीबन जैसे मैंने कहा 50 से ज़्यादा दिन बन जाते हैं। तो देखिए 2 बातें याद रखिए कि एक तो प्रॉपर उनका ये समझना है कि तैयारी के लिए वक्त चाहिए। अब आप देख लीजिए खैबर पख्तूनख्वा में तो शायद आप 1 हफ्ते के बाद भी कोशिश करके लॉन्ग मार्च निकाल सकते हैं, लेकिन पंजाब में आज भी ये हालत थी कि आपको ठीक ठाक उन्होंने रिस्ट्रिक्शंस लगाई हुई थी, कारकुनों को उठाया जा रहा था। मुख्तलिफ आपने वाक़यात देखे जिसमें मैंने आपको बताया ऐवान अदल के बाहर कुछ गिरफ्तारियाँ हुई, इवन सहाफ़ी बेचारे को एक फैंटी लगा दी, बाद में बड़ी मुश्किल से उसकी जान खुलासी हुई। तो पंजाब में अभी तक भी वो सिचुएशन है कि आप आसानी से बाहर नहीं निकल सकते। तो वहाँ पर आपको प्रॉपर मोबिलाइजेशन के लिए, तंजीम के लिए, कोऑर्डिनेशन के लिए, अरेंजमेंट्स के लिए और प्लानिंग के लिए आपको वक्त चाहिए। और बग़ैर पंजाब के अगर आप फिर खैबर पख्तूनख्वा से लॉन्ग मार्च लेके निकलेंगे तो उसके बहुत ज़्यादा कॉन्सिक्वेंसेस भी हो सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि जो इस वक्त पॉलिसी चल रही है उसमें तो एहतजाज के ऊपर कोई भी लिमिट तक जाके यूज़ ऑफ फोर्स किया जाता है। तो पंजाब से सपोर्ट बहुत ज़रूरी होगी और उसके लिए आपको वक्त चाहिए। आप ये नहीं कर सकते कि 1 हफ्ते के बाद आप समझ रहे हो कि जी पंजाब से भी लोग हज़ारों लाखों की तादाद में निकल आएंगे, वो मुमकिन नज़र नहीं आता। अगरचे आज पंजाब ने मज़ामत दिखाई, मतलब मैं देख रही थी ओकाड़ा में भी हुआ है एहतजाज, लिया में एहतजाज की मैंने एक वीडियो देखी है,
لاہور میں آج اچھی گیدرنگ کر لی ایوان عدل کے باہر، لیکن اگین وہ زیادہ اس میں وکلا تھے تو وکلا پہ جلدی ہاتھ نہیں ڈالتے پولیس والے، تو اس لیے اس کے ساتھ پھر کارکن بھی مل گئے اور کچھ پی ٹی آئی لیڈرز بھی مل گئے، تو ایک اچھی گیدرنگ نظر آئی، بڑے عرصے کے بعد لاہور میں یہ ایکٹیویٹی نظر آئی. لیکن اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو لاہور میں جتنی مین شاہراہیں تھیں وہاں پر بہت بڑی تعداد میں پولیس اہلکار اور پتہ نہیں کون کون سے فورسز کے اہلکار جو تھے وہ تعینات تھے مین شاہراہوں پر، اور اس کے ساتھ ساتھ راستے بند تھے مین شاہراہوں میں. بہت جگہ پہ اس طرح کی پوسٹیں بنائی ہوئی تھیں کہ بھائی کسی کو احتجاج کے لیے نہیں نکلنے دینا. تو اس طرح سے ماحول تھا. اس کے باوجود بھی ایوان عدل وغیرہ اور اس کے سامنے انہوں نے ایک پروٹیسٹ کر لیا. تو اس کے علاوہ میں نے جیسے آپ کو بتایا سرگودا سے ہم نے دیکھا کہ نعیم حیدر پنجوتھا صاحب نے ایک ریلی نکال لی. اسی طریقے سے کچھ مزید جو شہر ہیں پنجاب کے ان میں ہمیں کچھ ایکٹیویٹی نظر آئی، لیکن پھر اگین میں کہوں گی کہ اس لیول کی نہیں تھی ابھی پنجاب میں جس لیول کی مزید ہو سکتی تھی. میں ویسے آنیسٹلی بتاؤں ہمیشہ جو سندھ ہے وہ سرپرائز کرتا ہے، کیونکہ سندھ میں ایون میں نے آج کشمور، کند کوٹ، عمر کوٹ، پتہ نہیں کون کون سی جگہوں کی جو ہیں وہ ریلیز دیکھی ہیں کہ جو وہاں سے لوگوں نے پوسٹ کی ہیں کہ جی یہ ریلیز نکالی گئی ہیں، اور اچھی تعداد میں وہاں پہ لوگ نکلے ہوئے تھے. اسی طرح کراچی میں تو کمال ہی ہو گیا. مطلب کراچی میں بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کمال کر دیا، اس لیے کہ وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب جو چند دن پہلے تک بڑے جمہوریت اور حقوق کے چیمپئن بنے ہوئے تھے اور اپنی ویڈیوز میں یہ کہہ رہے تھے کہ جناب ہم کشمیر کو وہی حقوق دیں گے جو ہم پاکستانیوں کو میسر ہیں. تو وہ مجھے آج پتہ چلا کہ بھائی وہ کن حقوق کی بات کر رہے تھے، کیونکہ اگر ہم آج ان کے صوبے میں جہاں ان کی حکومت ہے وہاں کی بات کریں تو پریس کلب کے باہر جو احتجاج تھا اس کو روکنے کے لیے سڑک بلاک تھی، پولیس فورس موجود تھی، اور پھر اس کے بعد بھی جو وہاں پہ کارکن پہنچے تو ان کے ساتھ بدترین تشدد کیا گیا، ان کے اوپر آنسو گیس کی شیلنگ کی گئی اور ایسے میدان جنگ کا منظر بنا دیا گیا جیسے پتہ نہیں وہ کیا کرنے آئے ہیں. حالانکہ کراچی پریس کلب میں ہر دور میں احتجاج پروٹیسٹ لوگ آ کے کرتے ہیں، ریکارڈ ہوتے ہیں اور وہ ہمیشہ اتنی سپیس ملتی ہے، لیکن اس دور میں وہ بھی اجازت نہیں ہے. تو آپ تو بلاول بھٹو زرداری صاحب اپنے صوبے میں جہاں آپ کی حکومت ہے وہاں پر آپ کسی کو اتنا پروٹیسٹ کرنے کی اجازت نہیں دے رہے، تو کیا یہی حق جو ہے وہ آپ کشمیریوں کے ساتھ کریں گے؟ اور وہ ہم نے دیکھا ہے وہاں پہ بھی آپ نے یہی کیا، کیونکہ کشمیر میں تو ابھی تک آپ ہی کی حکومت ہے، تو وہاں پہ بھی یہی حال ہے کہ آپ نے لوگوں کے ساتھ اسی طرح کا سلوک کیا ہے. اور پھر بعد میں آپ اپنا ایک سافٹ امیج لے کے سامنے آ جاتے ہیں کہ جیسے آپ سے بڑا جمہوری حقوق کا کوئی چیمپئن نہیں ہے اور آپ سب کو بڑے کوئی یعنی رائٹ دینا چاہتے ہیں، رائٹس دینا چاہتے ہیں. تو یہ ہمیں ایک منافقت اس رجیم کی بہرحال نظر آتی ہے. یہاں پر کچھ گرفتاریاں بھی ایون ہوئیں، لیکن اس کے باوجود کراچی میں ایک بڑی تعداد میں لوگ نکلے، اور کراچی میں ہمیشہ نکلتے ہیں، اس میں کوئی شک کی اور دو رائے کی بات نہیں ہے. حلیم عادل شیخ نے بھی ایک ریلی سے وہاں پہ خطاب کیا، اچھی خاصی بڑی ریلی تھی وہ، بہت بڑا کراؤڈ تھا. اسی طرح دیگر جگہوں پر بھی سندھ کے علاقوں میں اچھے پروٹیسٹ ہوئے ہیں. اس کے علاوہ کوئٹہ میں عادل بازائی اور سالار خان کاکڑ انہوں نے وہاں پہ ریلی نکالی ہے اور وہاں پہ ان کی جانب سے پروٹیسٹ کیا گیا. تو یہ وہی بات جو میں آپ سے کہہ رہی تھی کہ عمران خان صاحب وہ لیڈر ہیں جن کی پریزنس آپ کو ہر صوبے میں نظر آتی ہے. اور آج آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی نواز شریف کے حق میں کوئٹہ میں ریلی نکال کے دکھائے، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی پنجاب میں پیپلز پارٹی جو ہے وہ کوئی جلسہ کر کے دکھایا. اب آپ اندازہ لگائیے گورنر ہاؤس میں انہوں نے ایک کوئی کنونشن رکھا ہوا تھا، اس میں بھی لوگ ان کے پورے نہیں آ رہے تھے. تو یہ جو خاصہ ہے یہ عمران خان کا ہے کہ آپ اس کو بیک وقت اس کی آواز جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں، بلوچستان میں، سندھ میں، پنجاب میں ہر جگہ نظر آئے گی. اور ابھی ریسٹرکشنز کے باوجود یہ صورتحال ہے، یہ کوئی انہیں اوپن فیلڈ نہیں ملی ہوئی کہ جس میں جیسے مرضی لوگ آ کے ان کے لیے آواز اٹھائیں. اس کے باوجود ان تینوں صوبوں میں لوگ نکلے اور انہوں نے پروٹیسٹ کیے. اور اس کے بعد جو سوشل میڈیا پر ایک الگ ماحول تھا وہ میں نے پچھلے ولاگ میں بھی ڈسکس کیا. تو جیسے میں نے جہاں سے بات شروع ہوئی تھی کہ آپ کو ان تمام جو حالات ہیں ان کو مد نظر رکھنا ہوتا ہے کہ یہ تمام سچویشنز ہیں اور ان کے ساتھ ہی ہم نے لانگ مارچ اگر کرنا ہے تو اس کے لیے پھر آپ کو پراپر پلاننگ، پوری منصوبہ بندی کی ضرورت ہے. اس وقت پی ٹی آئی کی تنظیم بہت کمزور ہے اور پنجاب میں تو بالکل آپ کو ایک کرائسس نظر آتا ہے. تو ایسی صورت میں آپ بغیر سوچے سمجھے اگر اس طرح کا کوئی بڑا پلان بغیر تیاری کے کرتے ہیں تو وہ آپ بیل مجھے مار والی سچویشن کرتے ہیں. تو میرا اندازہ یہ ہے کہ دو وجوہات کی بنا پر ایک یہ ٹائم فریم رکھا گیا ہے. ایک تو یہ کہ تیاری کا ٹائم ملے، اور دوسرا ایک دفعہ پھر سہیل آفریدی نے ایک موقع ضرور دیا ہے
کہ اگر مین وائل بھی آپ کوئی بہتری لے آتے ہیں حالات میں تو شاید پروٹیسٹ کی ضرورت نہ پڑے. تو انہوں نے بیچ میں ہی ایک اچھا مارجن دیا ہے کہ ابھی بھی اس سسٹم کے پاس یہ موقع ہے کہ آپ کوئی مزید آمنا سامنا نہیں چاہتے عوام سے تو کم از کم کچھ نہ کچھ آپ کو دینا پڑے گا. عمران خان کو کچھ نہ کچھ آپ کو پی ٹی آئی کو دینا پڑے گا تاکہ وہ اس بات پہ سوچیں کہ چلو یار آگے ہم سوچ لیں. کیونکہ ابھی سسٹم بے شک جتنا مرضی ترم خواہ بنا ہوا ہے، لیکن یہ یاد رکھیے کہ ایک ہی وقت میں آپ کشمیر کے محاذ پہ بھی لڑ رہے ہوں، آپ بلوچستان کے محاذ پہ بھی لڑ رہے ہیں، آپ کو خیبر پختونخوا میں بھی دہشت گردی کا سامنا ہے، اور ایسے میں آپ ایک لانگ مارچ بھی لے کر آ رہے ہوں تو ظاہر ہے ہر جگہ پر آپ ایک اپنے آپ کو نہیں پھنسا سکتے. تو سسٹم کے لیے اچھا موقع ہے، بجائے اس کی کہ ضد اور انا کو رکھ کے بیچ میں کہ اچھا بھائی آتے ہو تو پھر آؤ ہم بھی دیکھ لیتے ہیں. یہ کیا ہی بہتر ہو کہ آپ ابھی بھی جو ان کی جائز ڈیمانڈز ہیں، اور جائز ہیں بالکل، کہ بھائی عمران خان کی کیسز جو ہیں وہ میرٹ پر سنے جائیں، ان کی ملاقاتیں بحال ہوں، ان کی فیملی کے ساتھ، ان کے لائرز کے ساتھ، ان کے فزیشنز کے ساتھ ان کی ملاقاتیں ہوں. اور اگر ان کے فزیشنز یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو ایک پراپر علاج کے لیے، میڈیکیشن کے لیے ہاسپٹل شفٹ کرنا چاہیے، ان کی ریکمنڈیشن کو سنا جائے، دیکھا جائے، ان کی جو ان کے بچوں سے بات چیت ہے وہ بحال ہو، ان کی جو بنیادی جائز مطالبات ہیں اس میں کوئی پرابلمٹک بات نہیں ہے. یہ ان کو پہلے بھی ملی ہوئی تھی، اسی سسٹم کے تحت ملی ہوئی تھی، آپ ان کو دیں اور اس کے بعد آپ اس چیز کو ایک کانفیڈنس بلڈنگ میجر کے طور پر لیں، آگے بڑھیں. لیکن اب آپ ایک بندے کا سانس ہی بند کرنے پہ تلے ہوئے ہیں تو پھر وہاں پر جو اس کی پارٹی ہے، اس کی فیملی، اس کے پاس کیا آپشن رہ جائے گی سوائے اس کے کہ وہ باہر نکلے اور کچھ نہ کچھ آپ پہ پریشر بڑھانے کے لیے احتجاج کرے. تو میرے خیال سے یہ بہت جائز مطالبات ہیں. اور اگر ابھی بھی سسٹم یہ سمجھتا ہے کہ اس طرح کی کوئی لانگ مارچ کو وہ نہیں فیس کرنا چاہتا تو یہ بہت آسان ہے کہ آپ ان کو لیں آن بورڈ، اور صرف تسلیاں کرانے اور دھوکے دینے کے لیے نہیں بلکہ جینوینلی پریکٹیکلی آپ ان کو ریلیف فراہم کریں تاکہ ان کو بھی لگے کہ ہاں جی ہماری کوئی بات سنی جا رہی ہے. تو یہ ایک ٹائم فریم بیچ میں رکھا گیا ہے کہ اگر کسی نے اس میں کچھ عقل سے کام لینا ہے تو وہ لے لے، جس کا امکان نہیں ہے. لیکن ایونچولی پھر اپنے لیے بھی ٹائم رکھا گیا کہ پھر پراپر ایک تیاری کر لیں. ادروائز بھی سپٹمبر کے اینڈ تک موسم بھی بہتر ہو جاتا ہے. ابھی جو حالات ہیں موسم کے آپ کو پتہ ہے، شدید ہبس اور گرمی کا موسم، بارشوں کا موسم، تو کافی پرابلمٹک ہو جاتا ہے باہر نکلنا. ابھی یہ کچھ چیزیں واضح ہونے باقی ہیں کہ لانگ مارچ آپ کریں گے تو کیا وہاں پہ کوئی انڈیفینٹ ٹائم کے لیے دھرنا دیں گے، اس کا اعلان ابھی نہیں ہے واضح. کیا وہاں پر آپ پہنچیں گے تو کسی ایک جگہ پہ جلسہ کر کے واپس آ جائیں گے، کیا آپ ڈی چوک جائیں گے یا اسلام آباد کے کسی نواحی علاقے میں سنگجانی پہ یا کہیں اور جو ہے وہاں پہ کوئی اکٹھ کریں گے. تو یہ اس میں ابھی کچھ چیزیں انکلیئر ہیں جو کہ ظاہر ہے آگے وقت کے ساتھ کلیئر ہوں گی. لیکن میں پھر کہوں گی کہ پھر بھی اس میں ایک مارجن ہے اگر کوئی سمجھے تو. محسن نقوی صاحب نے جو اس کے حوالے سے بیان دیا تھا سسٹم کے حوالے سے، اس پر انہوں نے آج تھوڑی کلیریفیکیشن بھی دی اور کہا کہ سسٹم جو ہے، جب میں نے یہ بات کی کہ جی سسٹم کولیپس کر گیا تو میں کوئی ان 4 سالوں کی بات نہیں کر رہا تھا، میں 80 سال کے اوور آل سسٹم کی بات کر رہا تھا. اور میں نے کوئی چارج شیٹ نہیں کیا حکومت کو، میں تو خود اس حکومت کا حصہ ہوں تو میں کیوں چارج شیٹ کروں گا. میرے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ جو 80 سال سے نظام چل رہا ہے اس میں شہباز شریف اور بہت بہتر پرفارم کر سکتے تھے اگر چیزوں کو سسٹم میں تھوڑی تبدیلی لائی جائے. اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جنہوں نے مجھے 3-3.5 سال کی بات کی ہے ان کا شکریہ، لیکن ان کو پتہ ہونا چاہیے میری پرفارمنس، میں 70% موجود رہا ہوں کیبنٹ میٹنگز میں وغیرہ. تو یہ جو انہوں نے رانا ثناء اللہ صاحب نے یا عظمہ بخاری وغیرہ نے تنقید کی، اس کا انہوں نے جواب دیا. تو مجھے لگتا ہے یہ ایک تھوڑا سا کور اپ پلان تھا بیسکلی، کہ اس کو انہوں نے جنرلائز کر کے بتانے کی کوشش کی کہ جی سب اچھا ہے، کوئی ایسی بات نہیں، حکومت 5 سال پورے کرے گی اور میں نے تو ایک جنرل وے میں بات کی تھی، آل دیٹ. انہوں نے تھوڑا اس کو سم اپ کرنے کی کوشش کی. لیکن اس سارے عرصے میں دھواں اتنا اٹھ چکا ہے کہ اب بظاہر جو ہے ایسا لگتا ہے کہ کچھ کھچڑی جو ہے وہ آگے پکنی ہے. وہ کب تک پکے گی اس میں وقت ہو سکتا ہے، لیکن پکنے کی امکان جو ہے وہ نظر آ رہی، خوشبوئیں آنا شروع ہو چکی ہیں اس سارے دھوئیں میں. سہیل آفریدی صاحب نے جہاں اور بہت ساری چیزوں کا ذکر کیا، وہاں پہ انہوں نے صحافیوں کا بھی ذکر کیا. ارشد شریف صاحب کو خراج عقیدت پیش کیا، ان کے قتل کی مذمت کی. عمران ریاض نے جو مصائب برداشت کیے ان کا ذکر کیا. اور پھر انہوں نے دیگر صحافیوں کا نام لیا جس میں انہوں نے مجھ ناچیز کا بھی نام لیا اور یہ کہا کہ جو لوگ حق اور سچ کی آواز بنے ہوئے ہیں
ان کو جس طرح کے مظالم کا سامنا ہے اور ان کے لیے جو مشکلات برپا کی گئی ہیں اس نظام کی جانب سے، انہوں نے اس کو بھی کنڈیم کیا اور ہمارے حق کے لیے بھی آواز اٹھائی. ان کا شکریہ. میں تو اپنے آپ کو اتنا بڑا صحافی نہیں سمجھتی جتنے بڑے لوگوں کے ناموں کے ساتھ انہوں نے میرا نام لیا، لیکن صحافیوں کا کام یہی ہے کہ وہ حق اور سچ کی آواز بنے، مظلوم کی آواز بنے، ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں، نشاندہی کریں جو کچھ غلط ہو رہا ہے، بجائے اس کے کہ طاقتوروں کی کاسالسی کی جائے، بجائے اس کے کہ پتہ ہو کہ جناب یہ غلط طریقے سے مسلط ہوئے ہیں، پتہ ہو کہ پیچھے کیا ان کے مقاصد ہیں اور کس طرح سے لوگوں کے ساتھ انہوں نے ظلم کیے ہیں. اس کے باوجود اس نظام کو ایک قانونی جواز فراہم کیا جائے، ایک اخلاقی جواز فراہم کرنے کی مہم چلائی جائے، یا ان لوگوں کو کسی بھی طرح اس طرح پریزنٹ کیا جائے کہ جیسے یہ بڑی کوئی نارمل بات ہے. میرا خیال ہے کہ یہ صحافی کا کام نہیں ہے کہ وہ طاقتوروں کی آواز بنے. اس کا کام یہ ہے کہ وہ مظلوموں کی، کمزور طبقوں کی آواز بنے. اور پھر جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت اس پورے رجیم نے حالات کیے ہیں ملک کے، تو میرا خیال ہے کہ ہر صحافی کو چاہیے کہ وہ ان تمام چیزوں کے مد نظر یہ سوچے کہ اس کے ملک کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. تو بہرحال ان کا شکریہ کہ انہوں نے صحافیوں کے لیے بھی آواز اٹھائی. لیکن آج بھی افسوس کی بات ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف صحافی جو ہیں وہ عطاب کا شکار ہیں اور نشانوں پر ہیں، اپنے معیشت کے لیے مشکلات کا شکار ہیں. ظاہر ہے بے شک سچ کے لیے آواز اٹھانا ہوتی ہے، اس کے لیے قیمت بھی چکانی پڑتی ہے، اور لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ ضروریات زندگی ختم ہو جاتی ہیں، وہ تو اپنی جگہ ظاہر برقرار ہوتی ہیں. تو بہرحال ہمارا تو یہ سفر جاری ہے. اللہ کرے کہ پاکستان میں بہتری کے حالات ہوں اور کسی بھی بہت بڑے نقصان کے بجائے، خون خرابے کے بجائے، اللہ کرے کہ جو عوام کی آواز ہے اس کو سنا جائے اور اس کے مطابق عقل مندی اور دانش مندی سے فیصلے کیے جائیں، نہ اور ذاتی مفاد کو کہیں کوئی ایک طرف رکھ دیا جائے. بظاہر اس کا امکان کم نظر آتا ہے، لیکن امید پہ دنیا قائم ہے اور ہمارے ہاتھ میں تو صرف کوشش ہی ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.